अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले तो जी आज फिर से ज़ाहिर है जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी है, इससे जुड़ी खबरें जो है आपके साथ शेयर करेंगे। क्या क्या कुछ आज होता रहा और क्या क्या इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब का एक और ट्वीट जो है वो सामने आया है, पार्ट 2। उसकी क्या वजह है और क्या उसमें बातें अहम हैं, वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। आज पीटीआई के लिए एक खुशखबरी है, एक अहम कारकुन उनके रिहा हो गए हैं और बड़ा उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। इसके अलावा आपको बताएंगे कि जनाब अमेरिका की तरफ से एक दफ़ा फिर से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं और काफ़ी इम्पॉर्टेंट टाइम पे इस वक्त ये आवाज़ें उठ रही हैं, तो इनकी क्या सिग्निफिकेंस है इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर ये भी आपको बताएंगे कि जनाब एक करप्शन का स्कैंडल जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का सामने आया है, जो जंग अखबार और दी न्यूज़ में छपा है, उससे मुतालिक क्या तफसीलात हैं। ये सब कुछ आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करेंगे पाक भारत कशीदगी के तनाजुर में। तो जनाब डेवलपमेंट्स हो रही हैं। आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें DG ISPR साहब बैठे, इसहाक डार साहब बैठे, तर्जुमान दफ्तर खारजा बैठे और इन तीनों ने मिलकर जो है वो जवाब दिया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में DG ISPR ने फिर से कुछ चीज़ें बयान की जो उससे पहले भी उन्होंने डिस्कस की थी कि किस तरह भारत तो ख़ुद दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलविस रहा है और उसके बाकायदा सबूत तक मौजूद हैं। दूसरी तरफ इसहाक डार साहब ने ज़ाहिर है एक्सप्लेन किया कि हमारी भी स्ट्रेटजी क्या होगी और हम भी भरपूर दिफा करेंगे और इस वक्त क्या सिचुएशन है, भारत का जो एक इस वक्त जंगी जुनून है वो किस नहज पर है और उससे खित्ते के अमन को कितने ख़तरात लाहक हैं। तो ये सारी बातें उन्होंने भी की। तो इस सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वैसे तो जाहिर है भारत को जवाब दिया जा रहा था, लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली जो कुछ पिछले 2-3 सालों में हुआ है उसके बाद मैं देख ही रही थी कि जो चीज़ें आज कही जा रही थी भारत से मुतालिक, तो हर कोई ये सवाल उठाने पर मजबूर था कि ये बातें जो आज आप इल्ज़ामात या जो कि हकीकत भी हैं, ज़ाहिर है भारत में ये सब हुआ है, तो उसके ऊपर अगर आप इसको एक बुराई समझकर बता रहे हैं तो क्या ये सब कुछ पाकिस्तान में नहीं हुआ पिछले 2.5-3 साल में। मिसाल के तौर पर DG ISPR ने ये कहा कि जनाब एक शहरी को सवाल उठाने के ऊपर मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार कर लिया गया और उसके बाद अब उसका कोई पता नहीं कि वो किधर है। तो जब वो ये बात कह रहे थे तो जाहिर सी बात है हर कोई ये सोचने पे मजबूर था कि क्या पाकिस्तान में ये सब हमने नहीं देखा पिछले दिनों में, कि जहाँ पर सवाल उठाने पर बहुत से सहाफ़ियों पे मुकदमात हुए, बहुत से लोग लापता हुए। और आज तो मैं देख रही थी बहुत से लोग अरशद शरीफ को याद कर रहे थे, उनकी पिक्चर्स लगा रहे थे और कह रहे थे कि उन्होंने भी तो सवाल ही उठाया था। इसी तरह से ये जब उनकी तरफ से कहा गया कि जी सच बर्दाश्त नहीं है मोदी सरकार को और इसीलिए उन्होंने बहुत से ट्विटर अकाउंट्स जो हैं वो बैन कर दिए हैं, तो अब इसके ऊपर भी एक मुस्कुराहट सी आ रही थी कि ये आप उस मुल्क में बैठ के कह रहे हैं जहाँ पे पिछले 1.5 साल से टोटली ट्विटर बैन है, तो यहाँ पर किससे सच बर्दाश्त नहीं हो रहा। इसी तरह से जब उन्होंने ये बात कही कि जनाब 10 मिनट में FIR कैसे दर्ज हो सकती है, ये कौन सा कानून के मुताबिक हो सकता है, तो फिर जो लाकानूनियत की मतलब ला यानी और लासानी किस्म की हमने पिछले 2-3 सालों में धज्जियाँ उड़ती देखी हैं, हर कोई वो फिर शेयर करने लगा कि जनाब कैसे एक खातून जो है एक वक्त में 10 शहरों में हो सकती है, 10 मुख्तलिफ शहरों में एक ही टाइम पे उसके ऊपर मुकदमात दर्ज है दहशत गर्दी के, किस तरह से फेक और बोगस मुकदमात दर्ज किए गए हैं मुख्तलिफ लीडर्स के ऊपर, किस तरह से अदालती अहकामात की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं, तो ये सब कुछ क्या हमने अपने मुल्क में नहीं देखा। इसी तरह से जब ये बात की गई कि जी मुख्तलिफ वाक़यात को इस्तेमाल किया जाता है सियासी मकासद के लिए, तो क्या हमने अपने मुल्क में ये सब होते नहीं देखा। तो ये बात दुरुस्त है कि ये सब कुछ भारत में हमने देखा है अभी रिसेंटली, जिसने भी सवाल उठाए हैं उनको ये सब चीज़ें भुगतना पड़ी हैं, तो ये अपनी जगह दुरुस्त बात है। लेकिन हम पिछले 2.5-3 सालों से जो अपने मुल्क में देख रहे थे इसके ऊपर भी फिर सवाल तो उठते हैं लोगों के। तो ये आज एक काफ़ी ज़्यादा रद्द-ए-अमल जो था वो सोशल मीडिया पर देखने में आ रहा था। लेकिन बहरहाल फिर वही बात है कि जहाँ बात मुल्क की दिफा की आती है, जहाँ बात बैरूनी जारहियत की आती है, तो वहाँ पर कौम तो जाहिर है कि पाकिस्तान के लिए तो खड़ी होगी और यकीनी तौर पर हर कोई दुआगो होगा कि पाकिस्तान महफूज रहे और इंडिया को उसका जो असल चेहरा है वो तो हर कोई दिखाएगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं हो सकती।
اب اس ساری صورتحال کے بعد انٹرنیشنل برادری جو ہے وہ بھی تھوڑی ایکٹیو ہوئی ہے، اور ایک تو سعودی جو وزارت خارجہ ہیں ان کی طرف سے بھی رابطے کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ انہیں کہا گیا ہے کہ جی آپ ذرا دونوں طرف کام رہیں، جنگ کی طرف نہ جائیں. جو اہم رابطہ اس کے علاوہ آج ہوا ہے وہ امریکن سیکرٹری اسٹیٹ مارکو روبیو کا ہوا ہے، اور ان کی طرف سے بھی دونوں یعنی طرف بات کی گئی ہے. آج شہباز شریف صاحب سے بھی ان کی بات ہوئی ہے، اور انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ جی تحمل مزاجی کا مظاہرہ کیا جائے دونوں طرف. اور پاکستان نے اپنا موقف رکھا ہے کہ بھائی ہم تو پہل نہیں کر رہے. جس کو شوق چڑھا ہوا ہے جنگ کا، آپ اس کو سمجھائیں کہ بھائی یہ کیا بیوقوفانہ حرکت ہے. بھائی اگر آپ کا کوئی شک ہے تو آپ چیزیں انویسٹیگیٹ کریں، ہم پوری طرح اس میں شامل ہوں گے، تعاون کریں گے. تو اگر کوئی ایسی چیز ہے تو ضرور بتائیں، لیکن ایسے بلا وجہ جنگ مسلط کرنا یہ تو عقل مندی ان کی طرف سے بیوقوفی ہو رہی ہے، ہماری طرف سے تو کچھ نہیں ہے. تو یہ جو ساری بات ہے یہ پھر کنوے کی جا رہی ہے، اور امید ہے کہ اب عالمی برادری بیچ میں آ رہی ہے تو کچھ نہ کچھ چیزوں کو سیٹل کیا جائے گا. لیکن یہ آج جو ہے وہ سلسلہ ہوا ہے. اس کے علاوہ ایک جو اس سے جڑی اہم خبر ہے وہ یہ کہ جو DGISI ہیں قومی سلامتی کے مشیر بھی مقرر کر دیے گئے ہیں. DGISI عاصم ملک صاحب جو ہیں ان کو اضافی چارج دے دیا گیا ہے قومی سلامتی کے مشیر کا، اور یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ کوئی سٹنگ DGISI جو ہیں وہ اضافی یہ چارج سنبھال لیا ہے انہوں نے، اور قومی سلامتی کے مشیر بھی جو ہیں وہ مقرر ہوئے ہیں. تو یہ جو موجودہ حالات ہے اس کے تناظر میں یہ عہدہ بھی DG صاحب کو چلا گیا ہے. تو یہ بھی ایک اپنی جگہ سوال ہے کہ ایسا پہلے کبھی ہوا نہیں تاریخ میں شاید، اور سارے اس پہ بات بھی کر رہے ہیں. بہرحال یہ اب ظاہر حکومت کی طرف سے تو اس کا یہی ایک ریزن بتایا جائے گا کہ جو موجودہ حالات ہیں اس کے تناظر میں ایسا ہوا ہے. تو بہرحال یہ سب کچھ جہاں ہو رہا ہے وہیں پر امریکہ کی طرف سے ایک بڑی خبر یہ بھی ہے کہ جیک برگمین جو کہ وہ آپ سمجھ لیں کانگریس مین ہیں جو ابھی ریسنٹلی وزٹ بھی کر کے گئے ہیں ایک وفد کے ہمراہ، انہوں نے ایک بڑا سٹیپ لیا ہے. اور اس سٹیپ کے بارے میں کچھ دن پہلے ذکر بھی کیا جا رہا تھا کہ وہ یقیناً جب انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا تو اس کے بعد یہ بتایا جا رہا تھا کہ وہ مزید بھی کچھ کریں گے. اور جس انداز سے یہاں پر ایک وفد ان کا آیا تھا، انہوں نے وزٹ کیا تھا، مختلف ملاقاتیں کی تھی، تو اس بات کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ جو ان کی طرف سے شاید ذہن ہے وہ چینج نہ ہو گیا ہو. وجہ اس کی یہ تھی کہ یہاں پر آ کر ان کی بہت لمیٹڈ ملاقاتیں کرائی گئیں، اور زیادہ تر ان کی ملاقاتیں اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے ہوئیں یا تھوڑی بہت کوئی حکومتی لوگوں سے ہوئیں. انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ سے یا اپوزیشن کے لوگوں سے، PTI کے لوگوں سے، عمران خان سے، ان کی فیملی سے ملاقات نہیں ہو پائی تھی. جس کے بعد وہ خاموشی سے چلے بھی گئے تھے، اور اس کے جانے کے بعد بھی کچھ دن خاموشی رہی. تو اس کے بعد یہ ایسا تاثر مل رہا تھا کہ شاید وہ کنونس ہو گئے ہیں، یا انہوں نے فی الحال عمران خان صاحب کے متعلق اور جو پاکستان میں اس وقت بنیادی انسانی حقوق کی صورتحال ہے اس سے متعلق کوئی خاموشی اختیار کر لی ہے. لیکن بعد میں کچھ دن کے بعد جا کر انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا، اور اس میں انہوں نے بتایا کہ جو حالیہ میرا وزٹ تھا اس کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ پاکستان میں جو یہ ڈیموکریسی ہے بحال ہونی چاہیے، عمران خان کو رہا ہونا چاہیے. اور اس کے بعد انہوں نے اب باقاعدہ طور پر ایک خط لکھ دیا ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نام، جس میں انہوں نے اپنے وزٹ کی جو فائنڈنگز ہیں وہ ان کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور انہوں نے بتایا ہے کہ انہوں نے جا کے اپنے وزٹ میں کیا کچھ محسوس کیا، کیا کچھ انہیں پتہ چلا، تو ان کی فائنڈنگز کیا ہیں. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اس ہی لیٹر میں یہ تجاویز بھی دی ہیں کہ کس طرح امریکہ اپنا سفارتی اثر و رسوخ استعمال کر کے پاکستان میں ڈیموکریسی کی بحالی کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. اور انہوں نے اس میں وہ باتیں لکھی ہیں جو تقریباً ڈیموکریسی ایکٹ میں بھی سجیسٹ کی گئی ہیں، وہی کہ جی کچھ انڈیویجولز جو ان تمام چیزوں میں ملوث ہیں ان کے اوپر پابندیاں عائد کی جائیں، ان کی ریسٹرکشنز لگائی جائیں، اور دیگر بہت سارے جو ان کے سجیشنز تھیں وہ انہوں نے دی ہیں کہ یہاں جو اس وقت رجیم ہے اس کے جو کرتا دھرتا ہیں ان کو مجبور کیا جائے کہ وہ پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ بھی کریں، اور عمران خان کو بھی رہا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی قیدی ہیں وہ ختم ہو، سلسلہ ڈیموکریسی بحال ہو، میڈیا آزاد ہو. کیونکہ یہ سب چیزیں انہوں نے یہاں پر آ کر جو مختلف ملاقاتیں کی اس کے نتیجے میں انہوں نے یہ ایک لیٹر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو باقاعدہ لکھ دیا ہے. تو اس سے یہ تو بات پتہ چل رہی ہے کہ ان کا ذہن تو بہرحال نہیں چینج ہوا، اور وہ وہیں پر اپنے موقف کے ساتھ ہی کھڑے ہیں. اس کے علاوہ جو ولسن جو ہیں جنہوں نے یہ ڈیموکریسی ایکٹ سارا بنایا ہے، ڈرافٹ کیا ہے، انہوں نے بھی کل فری عمران خان کا ٹویٹ کیا، اور ساتھ ہی ساتھ ان کے ٹویٹ کو زلمے خلیل زاد نے بھی ٹویٹ کیا. زلمے خلیل زاد نے آج پھر سے دوبارہ ایک اور
ट्विटर पे एक अकाउंट था, उसका मुझे ज़रा भूल गया है रेफरेंस, लेकिन उन्होंने उसको कोट ट्वीट करते हुए दोबारा लिखा है कि जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हालिया कशीदगी है उसको यकीनी तौर पर मिनिमाइज़ होना चाहिए। उसमें जो पाकिस्तान की कोशिशें हैं वो भी अच्छी बात है कि वो कौमी यकजहती की बात करें, और ये कहते हुए उन्होंने साथ ही आगे मुतालबा किया है कि इसके लिए सबसे आइडियल चीज़ ये है कि इमरान खान को रिहा किया जाए, और एक जो पूरा एटमॉस्फेयर है जिसमें हमें नज़र आता है कि अपने शिकवे शिकायतें बहुत ज़्यादा हैं लोगों को इस रजीम के साथ, वो चीज़ों को ख़त्म किया जा सके। तो उन्होंने इस मौके के ऊपर इमरान खान साहब की जो रिहाई है उसको बहुत इम्पॉर्टेंट करार दिया है। तो ये एक वो चीज़ है जो कि दोबारा से ये शो कर रही है कि ये बात सिर्फ पाकिस्तान में मौजूद लोग नहीं समझ रहे कि जनाब इमरान खान की रिहाई इस मौके पर ज़रूरी है, बल्कि जो बाहर लोग मौजूद हैं, जो इंडिपेंडेंट लोग हैं, वो भी ये समझते हैं कि अगर किसी मुल्क में इस तरह की जंगी सूरत हाल हो तो उसमें सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है वो आपकी कौमी वहदत होती है, कौमी यकजहती होती है। और ये उस सूरत में हो सकती है कि जब आप जुल्म व सितम का सिलसिला बंद करें, जो कौम का मकबूल लीडर है उसको रिहा करें, एक टेबल पर सब लोग बैठें, और उसके बाद एक इज्तिमाई पैगाम जो है वो दुनिया को जाए। जैसे कि आपको याद होगा APS सानिया के बाद भी, अगरचे उस वक्त भी बहुत हाई पोलराइजेशन थी सियासी तौर पर, इमरान खान साहब धरना दिए बैठे थे और उस वक्त नून लीग की हुकूमत थी, लेकिन ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आया तो इमरान खान साहब ने धरना ख़त्म किया और नून लीग ने भी उनको इनवाइट किया, और फिर एक APC बुलाई गई जिसके अंदर से एक बाकायदा स्ट्रॉन्ग प्लान तैयार हुआ कि जनाब हमने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मिलकर लड़ना है। तो एक दफ़ा फिर से उसी यूनिटी की ज़रूरत है, और एक दफ़ा फिर से तकरीबन वही हालात हैं कि नून लीग की हुकूमत है और PTI जो है वो इस वक्त एक मज़ाहमती तहरीक की सूरत में चल रही है। और खैर उस वक्त उन पर इतना जुल्म सितम नहीं हो रहा था, अब तो ये एक्सट्रीम लेवल है कि इमरान खान साहब के बुनियादी हुकूक तक मुअत्तल हैं। तो ये चीज़ें यकीनी तौर पर कौमी वादत की राह में बड़ी रुकावट है। जो मैं अभी शुरू में भी जिक्र कर रही थी, तो लोगों के गिले शिकवे इतने ज़्यादा हैं कि वो ना चाहते हुए भी वो शिकवे करने पे मजबूर हो जाते हैं। तो ये शिकवे उनके दूर करने चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है, ये आपके अपने लोग हैं, और इनकी जो भी इस वक्त मसले मसाइल हैं, जो इनकी जायज़ बातें हैं, जो इनकी जायज़ आपसे शिकवे शिकायत हैं, वो दूर करें और इनको गले लगाएं, क्योंकि ये आपके अपने लोग हैं, ये तो पाकिस्तानी शहरी हैं, तो इनको गले लगाएं। और ये इनके ज़ख्मों पे मरहम रखने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप उनके लीडर को रिहा करें। आप उनके लीडर को रिहा करें, उनके आधे गिले शिकवे वैसे ही दूर हो जाएंगे और वो उसके पीछे आपके साथ खड़े हो जाएंगे। जब उनका लीडर बाहर निकल के ये कह देगा कि हम इस वक्त साथ खड़े हैं, बाकी सारी बातें बाद में होंगी, तो ऑटोमेटिकली उसके पीछे उसके जितने भी फॉलोअर हैं वो खड़े होंगे। तो ये एक बहुत आसान तरीका है, और ये सब इस वक्त जो मुल्क के अंदर मौजूद सेंसिबल लोग हैं वो भी ये बात कर रहे हैं, और जो मुल्क के बाहर लोग हैं वो भी यही सजेशन दे रहे हैं। लेकिन फ़िलहाल तो इसके ऊपर अमल होता नज़र नहीं आ रहा, और इसकी आसान सी मिसाल ये है कि भी मंगल वाले दिन भी जो इवन उनकी बहनों से मुलाकात थी, उसमें बहनों को जिस तरह ख्वार किया गया है, जो सूरत हाल अपनाई गई है, वो सब आपके सामने है। और इन्हीं बातों को आज इमरान खान साहब ने अपने ट्वीट में भी बयान किया। उनका एक और ट्वीट आज आया है और उसमें वो ये बात कह रहे हैं कि जब दूसरी जंग अजीम थी तो उसमें विंस्टन चर्चिल ने ये सवाल पूछा कि क्या अदालतें काम कर रही हैं, बताया गया कि कर रही हैं, तो उन्होंने कहा बस फिर हमें कोई शिकस्त नहीं दे सकता। तो किसी भी मुल्क का जो अदालती निज़ाम है वो उसकी रीढ़ की हड्डी होता है। आपने यहाँ पर अपने मुल्क में सबसे बड़ा जुल्म ये किया है कि अदालती निज़ाम को बिल्कुल मफलूज कर दिया है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद आपकी अदालतें कचरे का ढेर बन चुकी हैं, जहाँ से किसी को कोई इंसाफ की उम्मीद नहीं है। आप अंदाज़ा लगाइए कि आज सिर्फ एक केस फिक्स हुआ मखसूस नशिस्तों का, किसी एक शख्स का मुझे ऐसा उसके ऊपर ट्वीट या रद्दमल नज़र नहीं आया जिसमें वो ये कह रहा हो कि हाँ देखते हैं क्या फ़ैसला होगा, या कोई ये कह रहा हो कि हो सकता है कि ये नशिस्तें PTI को मिल जाएं। केस के फिक्स होते ही सबको पता है कि ये केस फिक्स ही क्यों हुआ है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि आपकी अदालतों की, इन जजेस की क्रेडिबिलिटी क्या रह गई है, कठपुतलियाँ बन के रह गए हैं। तो इमरान खान साहब ने आज इसके ऊपर बात की, फिर साथ ही उन्होंने कहा कि जो हमारी ख़वातीन के साथ हो रहा है उसका भी उन्होंने जिक्र किया कि मेरी बहनों को मिलने नहीं दिया जा रहा। आलिया हमज़ा को जिस तरह गिरफ़्तार किया गया है, मेरा ख्याल है सनम जावेद की शायद उन्हें गिरफ़्तारी का पता नहीं होगा, वरना उसका भी वो ज़रूर तज़किरा करते। यास्मीन राशिद का उन्होंने तज़किरा किया है, और अदरवाइज़ उन्होंने बताया कि जो जेलों में सलूक हुआ है। और आज आपको पता है आलिया हमज़ा ने अपनी तस्वीर भी जारी की हैं कि जो आखिरी उनकी 18 अप्रैल को गिरफ़्तारी हुई थी, बाकायदा उनके ऊपर तशद्दुद किया गया,
اب عالیہ حمزہ کوئی عام ورکر نہیں ہے، سابق MNA رہ چکی ہیں، اس وقت بھی وہ چیف آرگنائزر ہیں ایک آپ کی لارجسٹ پارٹی کی، اور ان کے ساتھ بھی آپ اس قدر بدتمیزی کرتے ہیں ان کو گرفتار کرتے ہوئے، وہ بھی جھوٹے مقدمے میں. تو ان کی جو تشدد زدہ تصاویر ہیں وہ بھی آج انہوں نے جاری کی ہیں، اور باقاعدہ انہوں نے بتایا کہ سول یہ جو سروسز ہاسپٹل ہے وہاں انہیں جانا پڑا میڈیکل ایڈ کے لیے. تو یہ سب جو ہے آپ نے ان کی خواتین کے ساتھ کیا. ابھی ریسنٹلی جو ابھی آپ نے آخری گرفتاری صنم جاوید کی ہے، وہ میں نے آپ کو بتایا کہ جس انداز سے ان کو وہاں پہ بالوں سے گھسیٹ کر دھکم پیل کر کے مرد اہلکاروں نے گاڑی میں ڈالا اور ان کے ساتھ کیا. یہ لوگ تو اتنے پکے ہو چکے ہیں کہ ان بیچارے کو ظلم سہنے کی ایسی عادت ہو گئی کہ آپ ان کے ساتھ جو بھی کر رہے ہیں، جتنے بھی مقدمے کر رہے ہیں، اب تو وہ جوتے کی نوک پہ نہیں رکھتے ان مقدموں کو. وہ آتے ہیں اسی طرح وکٹری کا نشان بناتے ہیں، مسکراتے ہیں، تھوکتے ہیں ان مقدموں کے اوپر اور ہنستے مسکراتے آگے چلے جاتے ہیں. صدام ترین کو آج آپ نے تیسری مرتبہ گرفتار کیا، اب زوب بھیج دیا اس بندے کو. تو وہ نوجوان کیا کہہ رہے یہ ہنستا ہوا کہہ رہا ہے یہ مقدمے ہمارے لیے کیا رکھتے ہیں، جتنے مرضی کر لو. لیکن ہم ملک کی بات کر رہے ہیں کہ ملک کو بہتر کرنا ہے تو قیدی 804 کے پاس حل ہے. جو ببانگ دول وہ پہلے باتیں کر رہا تھا، آج اس سے زیادہ وہ باتیں کر کے گیا جاتے جاتے. تو آپ کو کیا مل رہا ہے ان مقدموں سے، ان گرفتاریوں سے، سوائے بدنامی کے؟ تو یہ ہے. تو یہ سالار کاکڑ آج ان کی رہائی ہوئی ہے، 6 مہینے کے بعد ان کی رہائی ہوئی. کیا اس کا قصور تھا؟ صرف یہ کہ پرامن احتجاج کرنے کے لیے وہ دارالحکومت آیا تھا. بلوچستان سے نکلا ایک شخص قافلہ لے کر پہنچا ہے آپ کے دارالحکومت. وہ کوئی حملہ تو نہیں کرنے آیا، وہ آپ سے اپنا حق مانگنے آیا ہے، احتجاج کے لیے آیا ہے. آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ جو 26 نومبر پہ ہوا وہ تو ساری دنیا جانتی ہے، جس طرح سے گولیاں چلیں. اس کے بعد انہی لوگوں پہ مقدمات بنا دیے جن کے اوپر گولیاں چلائیں، انہی کو مقدمات بنا کے 6 مہینے آپ نے جیل میں رکھا ہے اور نہیں ان کی ضمانتیں انہیں دی. آج وہ جو سالار کاکڑ ہے وہ رہا ہوا ہے اور اس کو بھی جیل میں شدید تکلیف اور سختی میں رکھا گیا. اب سالار کاکڑ جو ہے وہ اگر فارم 45 کے حساب سے دیکھا جائے تو وہ MNA ہے آپ کے پارلیمنٹ کا، اور وہ ظاہر ہے PTI کا وہاں پہ اہم عہدیدار ہے. تو وہاں پر آپ ایسے لوگوں کے ساتھ کر کے کیا میسج دیتے ہیں؟ اس سے انہیں کیا فرق پڑا؟ وہ تو پہلے سے زیادہ مضبوط کھڑا ہے. آج وہ باہر نکلا ہے اس کو ریسیو کرنے کے لیے، آپ دیکھیے کہ کیا شاندار اس کا استقبال ہو رہا ہے. اور ٹویٹر پہ بھی میں دیکھ رہی تھی مختلف پیغامات پہ جیسے لوگوں نے اس کو ویلکم کیا. تو وہ تو جو بندہ جیل جا رہا ہے وہ تو اور زیادہ اس کا قد بھی بڑا ہو رہا ہے اور وہ اور زیادہ اسٹرانگ ہو رہا ہے اور وہ اور زیادہ پہلے سے زیادہ اپنے نظریے کے ساتھ جڑ کے کھڑا ہے. صنم جاوید بھی آج یہی کہتی ہوئی جا رہی تھی کہ جتنے مرضی دفعہ گرفتار کر لو، عمران خان جب پیچھے مڑ کے دیکھے گا وہیں کھڑے ملیں گے. کیا فائدہ ہوا؟ کیا فائدہ ہوا ایسی گرفتاری کا؟ عالیہ حمزہ نے بھی آج ہنستے مسکراتے یہ کہا ہمیں تو عادت ہو گئی ہے، یہ پڑھی ہیں آپ کا تشدد، یہ پڑھے آپ کے مقدمے. تو آپ کو کیا حاصل ہوا ہے اس لا حاصل مشق سے؟ تو یہ عمران خان صاحب نے ساری باتیں آج لکھی ہیں اپنے ٹویٹ میں کہ جو سلوک ہوا ہے قیدیوں کے ساتھ، کارکنوں کے ساتھ، یہ سب کس طرف لے کے گئے معاملے کو آپ لوگ. ساتھ ہی انہوں نے ایک دفعہ پھر سے جو افغانستان کے مہاجرین ہیں ان کے حوالے سے بات کی، اور وہ مسلسل اس پہ بات کر رہے ہیں کہ جس انداز سے انہیں نکالا جا رہا ہے یہ درست طریقہ نہیں ہے. اس کے اوپر انہوں نے اپنی جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے اس کو بھی ذرا لتاڑا ہے، اس کو بھی الرٹ کیا ہے کہ بھائی آپ لوگ کیا کر رہے ہیں. اور اسی طرح جو اور انہوں نے کہا ہے کہ جو سلوک ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ، اپنے ورکرز کے ساتھ، اس کے اوپر سارا ملبہ جو ہے خراب پالیسیوں کا حکومت پہ آئے گا. تو علی امین کو بھی ذرا انہوں نے پوچھا اس کے اوپر کہ ذرا الرٹ ہو جائیں. ساتھ ہی ساتھ جنید اکبر کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ آپ بھی جو ہے وہ آواز بلند کریں جس طرح سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں، اور جو عدلیہ کے ساتھ معاملات ہیں اس کے اوپر بھی احتجاجی حکمت عملی اپنائیں. اور پھر انہوں نے لائرز کے حوالے سے جو الیکشن ہے اس میں بھی انتظار پنجوتا کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ لوگوں کو نامینیٹ کریں. تو یہ عمران خان صاحب کا آج ایک اور ٹویٹ تھا جو کہ کل کے ٹویٹ کا ہی ایک سلسلہ تھا، اسی کی ایک آگے ایکسٹینشن تھی. آخر میں جی اسی میں اب یہ ساری خبریں بھی کور ہو گئی ہیں جو آج دن بھر ہوتا رہا، لیکن آخر میں تھوڑی بات کریں گے کہ جو ایک کرپشن کا سکینڈل آیا خیبر پختونخوا کا، جس میں یہ خبر آئی کہ جناب ایک سرکاری اکاؤنٹ سے 40 ارب روپے کی خرد برد ہوئی ہے اور کل ملا کے کوئی 7 ارب روپے کا سکینڈل بھی بن رہا ہے. تو اس کے متعلق یہ خبر آ رہی تھی کہ کوئی کنسٹرکشن کمپنی ہے اور اس کے تناظر میں جو ہے یہ پیسے ادھر سے ادھر ہوئے ہیں اور یہ سرکاری اکاؤنٹ سے ہوئے ہیں. اس کے اوپر جب ہم نے مزمل اسلم صاحب کا بھی ورژن لیا ہے تو انہوں نے بتایا کہ اس کی تردید پہلے ہی جاری کی جا چکی ہے، اور انہوں نے بتایا کہ اس کا سرکاری اکاؤنٹس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. لیکن بہرحال میرے خیال سے اس کے اوپر فیئر انویسٹیگیشن کر کے چیزوں کو سامنے لانا چاہیے. حکومت کسی کی بھی ہو،
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو یہ جو معاملات ہیں اس کو انڈر دا کارپٹ کر دیا جائے. انہوں نے تو لا تعلقی کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ جو رپورٹ شائع ہوئی ہے اس رپورٹ سے متعلق جو ہے کسی نے بھی خیبر پختونخوا حکومت سے رابطہ کر کے رپورٹ شائع کرنے سے پہلے کوئی موقف نہیں لیا ہے, اور اگر ایسی کوئی چیز ان کے پاس ہے تو ضرور اس کے اوپر انویسٹیگیشن بھی ہو سکتی ہے. تو یہ اب ان کی طرف سے رد عمل ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اس چیز کو خود ٹیک اپ کر کے گورنمنٹ کو اپنا اس کے اوپر کلیئر جو ہے خود کو کرنا چاہیے, تاکہ اگر یہ غلط خبر ہے تو تب بھی پتہ چلے, اور اگر یہ صحیح خبر ہے تو تب بھی ذمہ داران کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.